अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारे साथ है मोहम्मद तारिक हाफिज, जिन्होंने 2.5 साल में कुरान शरीफ को हाफिज किया। और आज हम आपको मौलवी साहब के साथ बताएंगे नमाज का तरीका, कैसे नमाज को अदा किया जाता है। मेरे काफ़ी सारे दोस्त हैं जो कि नमाज है वो बहुत ही गलत तरीके से नमाज पढ़ते हैं, तो वही उसी की कौन सी नमाज में कौन सी नीयत आज हम आपको थोड़ा बहुत बताएंगे। उसके बाद इंशाल्लाह जब हमारा स्टूडियो पूरा तैयार हो जाएगा तो हम इससे भी अच्छी है जो वो वीडियो को बनाएंगे। सबसे पहले हम मौलवी साहब से पूछ लेते हैं वो कहाँ रहते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरुल जज़ा। शुक्र बिहम्दिही, अल्लाह तबारक व तआला के फजल व एहसान से मैं खानपुर नगरोटा का रहने वाला हूँ और दारुल उलूम हुसैनी निज़ामी रज़ा नगर बठिंडा नाला मदरसा में ज़ेर तालीम हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बेबास भाई तालीम देने के लिए अल्लाह के फजल करम से मैंने ये जिम्मा लिया है। तो अच्छा पढ़ते हैं और माशाल्लाह जिनका ये चैनल भी है इसके ज़रिए भी लोगों को हिदायत की बातें बताते रहते हैं। तो बड़ी खुशी की बात है कि आज इन्होंने मुझसे कहा है कि मौलवी साहब बड़े दोस्त हैं, मेरे दोस्त और अहबाब ऐसे हैं जो कि नमाज को गलत तरीके से पढ़ते हैं। नमाज का ज़रा तरीका बताया जाए कि नमाज क्या चीज़ है और इसे कैसे पढ़ा जाए और इसे अदा करने का सही तरीका क्या है। तो बहुत खुशी हुई मुझे। तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि आप हज़रात तक सही मालूमात पहुँचाने की कोशिश करूँ। मुख्तसर वक्त में जो मुझसे हो सका, जो कहा जा सका, जो बताया जा सका, इंशाल्लाह आप हज़रात की किस्मतों के हवाले किया जाए। सबसे पहले मतलब कैसे नमाज ऐसे ही तरफ नफ के ऊपर रखते हैं, नफ के नीचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सबसे पहले मैं आप हज़रात को बता दूं कि नमाज एक ऐसी इबादत है कि इसके बिना जो इंसान की ज़िंदगी है बिन प्यासे ज़िंदगी है। ऐसा आप समझ लें कि नमाज इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो नमाज की फजीलत है और जो उसकी वजाहत है और जो उसकी हम हज़रात नमाज पढ़ते हैं, जितने भी लोग नमाज पढ़ते हैं, जो उसका अजर हमें मिलेगा, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें वाज़ेह तौर पर कुरान पाक में उसकी फजीलत काफ़ी जगह बयान की है कि नमाज पढ़ने से हमें ये अजर मिलेगा, ये नमाज पढ़ने से हमारा ये काम पूरा होगा। लेकिन जहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज की फजीलत बयान की है, वहाँ नमाज छोड़ने वालों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने उसका अंजाम और उसकी इबरत भी बयान की है कि किस तरह नमाज छोड़ने से इंसान के साथ क्या सलूक किया जाएगा कल बरोज़े क़यामत के दिन। तो एक छोटी सी हदीस है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सल्लू कमा रअयतुमूनी असली, के जो नमाज पढ़ने का तरीका है वो इस हदीस से मुतालिक रखता है कि किस तरह नमाज पढ़ी जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस तरह नमाज पढ़ो कि जिस तरह तुम मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। तो बहरहाल हज़रात मोहतरम, कहने का मकसद ये कि नमाज पढ़ने का सही तौर तरीका ये है कि जब हम नमाज के लिए खड़े हों, जब हम वज़ू करके आए, सबसे पहले नमाज के लिए वज़ू किया जाए। इसका भी अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में वाज़ेह अल्फाज़ों में ज़िक्र किया है। 6वां सिपारा है कुरान पाक का, आप हज़रात पढ़ें और दूसरे हज़रातों को भी बताएं कि वज़ू किस तरीके से किया जाता है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जब हम हज़रात मस्जिद में जाएं, कोई भी जब हज़रात आप लोग मस्जिद में जाएं तो इमाम के पीछे जब जमात के लिए खड़े हो तो कोशिश ये क्या करें कि जमात से नमाज अदा हो। तो सबसे पहले आप किबला रुख खड़े हो जाएं, नियत करें। उसके बाद दोनों पाँव के अंदर 4 उंगलियों का फासला रख के स्ट्रेट खड़े हो जाएं और उसके बाद अपने दोनों हाथ ऊपर उठाएं। तकबीर के लिए तकबीर तहरीमा कहें और हाथों की जो हथेली है उसको किबला रुख कर दें, बिल्कुल हाथ को स्ट्रेट कर दें, सीधा हाथ रखें और उसके बाद अपने हाथ को लाकर बिल्कुल ऐसे नाफ के जो बिल्कुल नीचे वाली जगह है पर नाफ के बिल्कुल दरमियान वाली जगह में आप हज़रात अपने हाथ बांध दें। तो बिल्कुल तरीके से बांधे जिस तरीके से नमाज पढ़ने का जो तरीका हदीस कुरान की रोशनी में और किताबों से मिला है उसी तरीके से नमाज पढ़े और उसके बाद फिर रुकू करें, बिल्कुल पीठ सीधी हो, दोनों हाथ जो है वो आपके जो ये घुटने हैं इनको पकड़ने फर्ज है, तो इन तक पहुंचाएं आप दोनों हाथ और उसके बाद बिल्कुल मजबूती से इसको पकड़ के रखें घुटने को और उसके बाद बिल्कुल समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए खड़े हो जाए। रब्बना वलकल हम्द कहते हुए आप हज़रात अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में बिल्कुल सजदा बिल्कुल अच्छे तरीके से करें। सजदे में जाते पहले आप हज़रात की जो है वो नाक लगनी चाहिए, उसके बाद पेशानी और फिर सजदे से सर उठाते वक्त आपकी पेशानी उठनी चाहिए, फिर नाक की हड्डी जो है वो उठनी चाहिए। इसी तरह से पूरी नमाज को अदा करें और बेहतरीन जो तरीका आप हज़रात बिल्कुल
نماز کے وقت چست رہیں, سستی بالکل بھی نہ کریں, کیونکہ جب آپ کے جسم میں سستی ہوگی تو آپ حضرات کو نماز پڑھنے میں بالکل بھی دل نہیں لگے, خیال آپ کے ادھر ادھر ہوں گے. اور نماز پڑھتے وقت اپنے خیالوں کو حاضر رکھیں اور طریقے کا بالکل خاص خیال رکھیں, اور نماز پڑھنے میں خاص طر قرآن پاک کی آیت بینات یا سورۃ الطیبات کا پڑھنے کا خیال رکھیں, کیونکہ بہت سے حضرات کو ان چیزوں کے بارے میں معلوم نہیں ہوتا ہے, وہ قرآن پاک کو الٹا پڑھتے ہیں نماز میں, تو اس سے بھی نماز نہیں ہوتی ہے. تو بہرحال آپ حضرات قرآن پاک کو سیدھا پڑھیں نماز میں. اگر آپ نے سورۃ الکوثر کی تلاوت کی ہے تو اس کے بعد سورۃ الاخلاص یا کوئی دوسری سورت پڑھیں, یا اس کے عوض میں آپ سورۃ الاخلاص پڑھ کے سورۃ الکوثر نہ پڑھیں, یہ ایک غلط طریقہ ہے, اس سے نماز نہیں ہوتی, واجب الادا ہے. تو کہنے کا جو مین مقصد یہ ہے کہ نماز کو بالکل طور اور طریقے سے پڑھیں. اگر آپ حضرات طریقہ نہیں جانتے, اگر آپ کتابوں سے بھی نہیں جان سکتے, تو جو آپ کے نزدیک علماء ائمہ یا حفاظ ہے جن کو یہ سمجھ سکتے, کو آپ کو بتا سکتے ہیں, یا دوست احباب ہے, تو آپ حضرات ضروری ہے, فرض عین ہے آپ حضرات پہ کہ آپ ان سے نماز کا طریقہ سیکھیں اور نماز کو باوقت ادا کریں, کیونکہ قرآن پاک سے بھی ہمیں یہی ہدایت ملی کہ نماز کو ٹائم پہ, وقت پہ ادا کیا جائے, نہ اسے قضا کیا جائے نہ اسے چھوڑا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سنے زیادہ میں خیر کی توفیق عطا فرمائے. اور جہاں تک یہ ویڈیو پہنچے اسے شیئر کریں اور دوسرے حضرات تک اس بتائیں کہ کس طرح نماز پڑھی جاتی ہے, اور جو مجھ سے غلطی ہو بتانے میں بہتر حضرات جاننے والے وہ انہیں کمنٹ میں ضرور بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام حضرات سے آپ نے ابھی جو مولوی صاحب نے کہا تمام باتیں سنی ہوں گی اور اس پہ عمل کریں, اور ہم آگے بھی آپ کے لیے بہت اچھی باتیں لائیں گے, مطلب دین کی باتیں اور کافی ساری چیزیں آپ کو سکھائیں گے. ابھی ہم نے نماز کا آپ کو طریقہ بتایا, نماز میں کیا کیا پڑھنا ہے, انشاءاللہ کیا کیا یاد کرنا ہے, سب کچھ مولوی صاحب آہستہ آہستہ ہم ان کو بتائیں گے. تو مولوی صاحب سے میرا ایک سوال تھا کہ میں جاتا ہوں ادھر مکہ چوک میں نماز پڑھنے کے لیے, تو ادھر جو مطلب میرے دوست ہے یا پھر میرے ساتھ والے نماز پڑھنے والے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ عصر کے جو نماز ہے اس میں فرض سے زیادہ ضروری ہے, سنت ضروری نہیں ہے. مطلب مغرب کے ٹائم بھی وہ خالی فرض پڑھتے ہیں اور عشاء کے ٹائم بھی وتر پڑھتے ہیں, مطلب نفل اور سنت کو وہ کافی زیادہ چھوڑتے ہیں. تو اس پہ آپ کیا کہنا چاہو گے کہ یہ مطلب اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہوا ہے کہ یہ چھوڑنا جائز ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ آپ فرض پڑھو تو سنت کو چھوڑ دو, سنت پڑھو تو نفل کو چھوڑ دو. جس طرح سے جو نماز کی ترتیب ہے, اگر ایک نماز کے اندر 8 رکعتیں ہیں تو وہ 8 کی 8 پڑھنی چاہیے, اگر 17 ہے تو وہ 17 پڑھنی چاہیے, اگر 7 ہے تو وہ 7 پڑھنی چاہیے. نہ نماز کی نفل چھوڑے جائیں, نہ نماز کی سنتیں چھوڑی جائیں, اور نہ ہی نماز کے فرض چھوڑے جائیں. سنت کا ثواب بھی آپ کو ملتا رہے گا, اور فرض کا بھی ملتا رہے گا, اور نفل کا بھی ملتا رہے گا. بہرحال بات صرف اتنی ہے کہ اگر آپ آئے تو لوگوں کے پاس نماز کے لیے وقت تو ہے نہیں, لوگ فرض نہیں پڑھتے, سنت اور نفل کی طرف کہاں دھیان دیتے. لیکن مختصر یہی ہے کہ اگر آپ حضرات نفل نہیں پڑھ سکتے ہیں, کیونکہ نفل کا جو ثواب ہے نہ اس کے لیے کوئی ثواب ہے نہ عذاب ہے, ایک نفلی کام ہے, اگر پڑھ لیں کیونکہ نماز کے اندر ہے تو بہت زیادہ ثواب ہے, عذاب تو نہیں ہوگا, لیکن چھوڑ بھی دیں تو کوئی بات نہیں. لیکن جو سنت موقدہ ہے, سنت موقدہ کو نہیں چھوڑا جا سکتا, اس کے لیے سخت گنہگار ہوگا انسان. تو سنت موقدہ ہر حال میں ادا کرنی چاہیے. جو ظہر سے پہلے کی 4 سنتیں ہیں وہ بھی سنت موقدہ ہے. ہاں البتہ جو عصر کی نماز کی 4 سنتیں ہیں وہ غیر موقدہ ہے, وقت مل جائے تو پڑھ لیں, بہتر ہے, ثواب ہے, کوئی عذاب نہیں. لیکن اگر انسان کبھی دیر سے نماز کے لیے پہنچا اور جماعت کھڑی ہے یا جماعت کو 1 یا 2 منٹ رہ گئے ہیں, تو اس وقت میں وہ نماز عصر کی سنتیں ادا نہیں کرے گا, بلکہ رک کے باجماعت نماز فرض ادا کرنے کی کوشش کرے گا. تو سنت اور نوافلوں کا دھیان رکھیں, اور زیادہ تشویش میں نہ رہیں, ذہن کو اس چیز میں نہ ڈالیں کہ یہ سنت پڑھنی چاہیے نہیں پڑھنی چاہیے, کیونکہ جو سنت غیر موقدہ ہے اس چیز کو یاد رکھ لیں, جو سنت غیر موقدہ ہے ان کا ادا کرنا ضروری ہے. چھوڑنے والا سخت گنہگار ہوگا. اور جو اگر آپ کے پاس وقت ہے, اگر آپ نماز سے پہلے آ چکے ہیں مسجد میں, تو 5 منٹ ہے یا 6 منٹ ہے تو آپ حضرات سے پڑھ لیا کریں, کیونکہ ثواب ہی ہے. اگر جماعت سے 1 یا 2 منٹ پہلے یا عین وقت جماعت کے پہنچے ہو تو آپ حضرات سنتیں نہ پڑھیں, بلکہ نماز فرض کی جماعت میں شامل ہونے کی کوشش کریں. السلام علیکم. چلو سبحان اللہ کی مولوی صاحب نے ہمیں تھوڑا سا وقت دیا, اور ابھی ہم جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں انہی سے کر رہے ہیں, اور یہ بھی انہیں بڑھنی مدرسہ ہے, مولوی صاحب ظفر کے مدرسے اسٹڈی کیا ہم نے, تو انہوں نے حافظ بھی ادھر ہی کیا ہوگا, حافظ بھی ادھر ہی کیا ہے, تو ابھی بھی مطلب یاد کرتے رہتے ہیں. حافظ تو آپ کر چکے ہیں, تو مولوی صاحب کو بہت بہت مبارک ہے, انہوں نے 2.5 سال میں جو قرآن شریف ہے اس کو حفظ کر لیا ہے.
ابھی ہم تمام باتیں میرے کو جو پتہ نہیں ہے ہم ساری مولوی صاحب سے تعلیم لیں گے, سیکھیں گے اور آپ کو بھی سکھائیں گے. تو ویڈیو کو پورا دیکھیں اور لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں تاکہ. تو چلو دیکھتے ہیں گائز آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.